بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وعلى محمد وارجو فرجه. میں مولا عباس کی شان قصیدہ پیش کر رہی ہوں. وفا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں، وفا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں، جسے سجدے اسے عباس کہتے ہیں، جسے سجدے کہیں سجدہ اسے عباس کہتے ہیں. وہ پیاسا پیاس نے جس کی کیا سہراب دریا کو، وہ پیاسا پیاس نے جس کی کیا سہراب دریا کو، ہے جس کی پیاس بھی دریا اسے عباس کہتے ہیں. جو ہے شبیر کی قوت علی کو جس پر، جو ہے شبیر کی قوت علی کو ناز ہے جس پر، جسے زہرا کہے بیٹا اسے عباس کہتے ہیں، جسے زہرا کہے بیٹا اسے عباس کہتے ہیں. علم